سیکھو انتیانی. مثال دیکھنا ہے فرعون کو دیکھ لیجیے, انا ربکم الاعلی کا, میں سب سے بڑا رب ہوں, موسیٰ کی دعوت لائے تم, یہ نئے رب کی کون ہے اللہ, یہ اللہ وہ زمین آسمان کو بنانے والا, حامان چلو ایک بڑا اونچی عمارت بناؤ ذرا, دیکھتا موسیٰ کا رب کہاں ہے. بے خوف تھا, تکبر میں تھا نا, بے خوفی کر رہا ہے, سمجھ نہیں پایا, بلڈنگ بنا کے سوچ رہا اوپر جاؤں گا دکھ جاؤں گا, آسمان کا رب کون ہے, میں ہوں رب. اللہ نے ایسا ذلیل کیا, ایسا ذلیل کیا, ایسا ذلیل کیا, نہ پانی نے قبول کیا, نہ زمین نے قبول کیا, قیامت تک کے لیے اللہ نے اس کو نشانی بنا دیا, اس کا جسم صحیح سلامت اللہ رکھے گا تاکہ ہر نسل کو عبرت ہو سے. یہ دیکھو اس کا حال, متکبرین کو اللہ نے بہت ذلیل کیا. ایک آدمی